حي على الصلاة. الحمد للہ. ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے ہر شخص جب صبح کرتا ہے تو اس کے ہر جوڑ پہ ایک صدقہ لازم ہوتا ہے. ایک بار سبحان اللہ کہنا صدقہ ہے، ایک بار الحمدللہ کہنا صدقہ ہے، ایک بار لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ ہے، ایک بار اللہ اکبر کہنا صدقہ ہے، بھلائی کا حکم دینا صدقہ ہے، برائی سے روکنا صدقہ ہے، اور اگر کوئی شخص صلاۃ الضحیٰ چاشت کے وقت دو رکعتیں پڑھ لے تو سارے صدقات ایک ساتھ ادا ہو جاتے ہیں. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. الحمدللہ.